अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ अब्दुल रहमान। वेलकम बैक। मार्केट की पोजीशन आज देखते हैं और क्या एक्सपेक्ट कर रहे थे और क्या मार्केट ने परफॉर्म किया उसके बारे में भी डिस्कस करते हैं। जैसे कि हमारी डिस्कशन चल रही थी और इसी को आगे कंटिन्यू करते हैं। हमारी जो मेन प्रायोरिटी थी वो ये थी कि ऊपर मार्केट 41,700 और 800 इन लेवल्स को मार्केट टेस्ट करती है तो हम प्रॉफिट टेकिंग यहाँ पर करेंगे, या फिर वो शेयर्स या हमने जो फ्रेश एंट्री की होगी उसकी यहाँ पर आकर एग्ज़िट इसका लिया जाएगा मार्केट में। क्योंकि हमारी स्ट्रेटजी यही थी कि हमने यहाँ पर कोई जब मार्केट यहाँ से नीचे 75% की करेक्शन से अपवर्ड करेक्शन के लिए स्टार्ट लिया हुआ था मार्केट ने, हमारी स्ट्रेटजी यहाँ पर थी कि रेजिस्टेंस लेवल हमने चूज़ किया हुआ था कि वहाँ से मार्केट ऊपर क्लोजिंग देती है और विद गुड वॉल्यूम तो वहाँ से एंट्री की जाएगी और फिर 1-2 दिन बाद उसमें प्रॉफिट टेकिंग की जा सकती है। अब जैसे कि जिस भी शख्स ने किसी ने भी यहाँ पर इस स्ट्रेटजी के अकॉर्डिंगली अगर तो एंट्री ली है तो हमने कल यही डिस्कस किया था कि 41,700 और 800 का जो लेवल आएगा वहाँ पर प्रॉफिट टेकिंग होनी चाहिए और वहाँ प्रॉफिट टेकिंग करके साइड पे हो जाना चाहिए। तो 41,700 से लेकर 800, ठीक है, और ऊपर जो आज का हाई लगा है 41,820 का लगा है, ठीक है, यानी कि 20 पॉइंट ऊपर मार्केट ने ऐड किए। 41,800 तक गई मार्केट और वहाँ से प्राइस रिजेक्शन आ गया और इसी को डाउन साइड इसका जो ट्रेंड चल रहा है उसी को इसने प्रिफर किया और कंटिन्यू किया हुआ नीचे। अच्छा, ये क्या चीज़ है? मैं जो बात करता हूँ, जो हमने पहले हमारा जो फ्राइडे का सेशन था उसके अंदर हमने बड़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पर बातें की थी, ठीक है। उसमें टॉप्स एंड बॉटम्स को हमने प्रायोरिटी दी थी कि टॉप्स एंड बॉटम्स के साथ अगर मार्केट में प्ले किया जाएगा तो मार्केट में सस्टेन करने की, मार्केट में बाकी फाइनेंशियल अलाइव ज़िंदा रहने की कोई ना कोई गुंजाइश बाकी बचेगी, वरना मार्केट में ऐसी कोई गुंजाइश नहीं कि कोई सस्टेन कर सके, ठीक है। टॉप्स एंड बॉटम्स क्या होते हैं उसका प्रैक्टिकली आज हमने मुज़ाहरा भी किया और प्रैक्टिकली उस पर हमने काम भी किया। यही कि इसका ये टॉप है, यहाँ पर एग्ज़िट होना चाहिए, तो इसका ये टॉप लग गया, ठीक है। उसने मार्केट ने करेक्शन भी ले ली, अब शेयर प्राइस भी उसमें डिस्काउंट हो गए, ठीक है। ये होते हैं टॉप्स के टॉप लगा और वहाँ से एग्ज़िट हो गए। अब मार्केट नीचे के रेट कोई भी निकाले, नीचे के जो भी पॉइंट निकाले वो उसके मुताबिक देखा जाएगा। मार्केट ये प्रीवियस जो 75% नीचे जो मार्केट आई थी, जो कि लो दिया 40,417, क्या इससे नीचे जाती है मार्केट या इसी के अराउंड कोई ना कोई डबल बॉटम देकर कोई अपनी बेस बनाती है और आगे चलने की बात करती है, वो फिर आगे की बात है। लेकिन यहाँ पर क्या स्ट्रेटजी है? टॉप्स एंड बॉटम्स के साथ। तो ये जो टॉप एंड बॉटम को हम प्रीफर करते हैं और इस स्ट्रेटजी के साथ चला जाता है, यही कामयाबी है, इसके बगैर कुछ कामयाबी नहीं है मार्केट के अंदर। ये तो बहुत छोटे से स्पेल के साथ हमने टॉप बॉटम की बात की। ये मैं सिर्फ आज इसलिए टॉप बॉटम की बात कर रहा हूँ क्योंकि इसके ऊपर हमने बहुत बड़ा जो कि एक सेशन रखा था फ्राइडे की क्लोजिंग पर, जो कि 48 मिनट की वीडियो थी और उसमें एक डिटेल मैसेज था आप सबके लिए कि मार्केट में सस्टेन करने के लिए क्या स्ट्रेटजी होनी चाहिए और उसके अगेंस्ट क्या मार्केट किस तरह से परफॉर्म करती है और मार्केट में किस तरह से मैनिपुलेशन होती है और मार्केट में कितने बड़े लेवल पर जो है यानी कि वो ये कह ले कि माफिया का राज है, ठीक है। और वो फिर हर किस्म की जो है ना, हर किस्म के टैक्टिक्स इस्तेमाल करते रहते हैं, फिर वो बोर्ड फ्लक्चुएशन पर भी लगाते हैं। अब देखें कि बोर्ड फ्लक्चुएशन आज की मार्केट की सुबह की पोजीशन क्या थी और बाद में सेकंड सेशन की पोजीशन क्या थी। सुबह फर्स्ट सेशन तो यही बता रहा था कि मार्केट तो बड़ी ऊपर जा रही है। इस अट्रैक्शन को देखते हुए जो भी आया होगा तो डेफिनेटली वो आकर स्टक हुआ होगा और उसके जो रेट उसने बाय किया होगा जिस रेट पर, और उससे तो शेयर नीचे आ चुका होगा। अब वो वेट करेगा कि उस लेवल पर मेरा शेयर वापस आ जाए या फिर मैंने जहाँ बाइंग की है वहाँ मुझे वापस वो रेट मिल जाए तो मैं एग्ज़िट करूँ, या तो फिर वो वेट करेगा कि ये रेट दोबारा जब मिले मुझे, ठीक है। तो इस आसरे में जो है स्टक जब हो जाते हैं तो वो रेट फिर काफ़ी नीचे निकल जाते हैं और काफ़ी मरतबा ऐसा भी होता है कि वो काफ़ी टाइम, काफ़ी अरसे के लिए भी स्टक हो जाते हैं। तो ऐसी जगहों पर जो स्ट्रेटजी होनी चाहिए वो बहुत स्ट्रॉन्ग होनी चाहिए, हमेशा टॉप्स एंड बॉटम्स के साथ काम करना चाहिए। लेकिन ये जो अभी मार्केट ने परफॉर्म किया, जो अपवर्ड करेक्शन ली, ये स्ट्रॉन्ग अपवर्ड करेक्शन थी, ठीक है। और
اس چھوٹے چھوٹے اسپیلس کو کبھی بھی اویل نہیں کرنا چاہیے. پہلی چیز تو یہ ہے کیونکہ ہم یہاں پر آپ کے ساتھ کام کر رہے ہیں, آپ کو لیولز بتا رہے ہوتے ہیں, تو یہ ایک الگ چیز ہے. ویسے ان چھوٹے اسپیلس کو جو ہے اگنور کرنا چاہیے انویسٹمنٹ کے مطابق. ہاں انٹرا ڈے ٹریڈنگ والے وہ ہر لمحہ بلمحہ اپنی اپورچونیٹیز کو فائنڈ کرتے رہتے ہیں, ان کی بات نہیں کر رہا ہوں. لیکن جو انویسٹمنٹ کرتے ہیں, جو ہفتے 10 دن کے لیے بھی 15 دن کے لیے بھی ٹریڈنگ کرتے ہیں, تو ان کے لیے کوئی ایسے اسپیلس کے اوپر کام نہیں کرتے. ٹھیک ہے, کیسے اسپیلس کے اوپر کام کرتے ہیں, جیسے کہ فار ایگزامپل یہ مارکیٹ کا لو ہے, ٹھیک ہے, اور یہ ہائی ہے. اس باٹم اینڈ ٹاپ کے ساتھ جو کام کرتے ہیں وہ کامیاب ہوتے ہیں, جس میں 4-5 ہزار پوائنٹ کی تیزی آتی ہے اور 4-5 ہزار پوائنٹ کی پھر اس میں مندی بھی آ جاتی ہے. پھر اس ٹاپس اینڈ باٹمس کے ساتھ کام کیا جاتا ہے. لیکن یہ چھوٹے چھوٹے اسپیلس جو ہیں انہیں اویل کرنے کے لیے کوئی اسٹرانگ اسٹریٹجی نہیں بنائی جا سکتی. وہ پھر جسٹ 1-2 ڈیز کی جو اپرچونیٹی ہوتی ہے اسے اویل کیا جا سکتا ہے, اس سے زیادہ کچھ نہیں. ٹھیک ہے, یہاں تک تو کلیئر ہے کہ ہماری اسٹریٹجی کے مطابق ہم ابھی بالکل ٹھیک جا رہے ہیں, اور ہونا بھی اسی طرح سے ہے, کیونکہ اوور آل مارکیٹ کے جو ہم سینٹیمنٹ دیکھ رہے تھے, دیکھیں یہ اس طرح سے کبھی بھی ہم آئیڈیا نہیں لگا سکتے خالی گراف کے اوپر بیٹھ کر کہ یہ ابھی مارکیٹ نے اوپر کیا کرنا ہے, نیچے کیا کرنا ہے. یہ سارا جو ہے پرسنٹیج انالیسس کے مطابق ہی چل رہا ہے. یہ ہم جو آپ کے ساتھ ڈیلی بیس پر آ کر یہ ڈسکس کر رہے ہوتے ہیں, یہ پرسنٹیج انالیسس کی بیس پر ہے کہ مارکیٹ کی اوور آل پرسنٹیج جو کہ اس کی اسٹرینتھ ہے نیگیٹو ہے یا پازیٹیو ہے, ویکر ہے یا اسٹرانگ ہے. ٹھیک ہے, اس کے اکارڈنگلی یہ چیزیں جاتی ہیں. تو پھر ایک لیول کا آئیڈیا ہوتا ہے کہ کہاں تک مارکیٹ کیا مار کر سکتی ہے اور اس کے بعد کیا اس نے پرفارم کرنا ہے. یہ تب جا کر یہ چیزیں کلیئر ہوتی ہیں. بہرحال باقی اس کے علاوہ یہ ہے کہ اب مارکیٹ کریکشن میں آ رہی ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ مارکیٹ کریکشن کو کنٹینیو کرتی ہے اور کتنا کرتی ہے. ٹھیک ہے, ابھی جو ریزسٹنس اور سپورٹ ہیں, ریزسٹنس اوپر اس کا آج کا جو ہائی لگا ہے 41,800 کا ہی ریزسٹنس رہے گا. سپورٹ لیول 41,100 کا ہے. ٹھیک ہے, 41,100. اس سے نیچے کلوزنگ آتی ہے تو مزید مارکیٹ اس لو کو ٹیسٹ کرنے جائے گی, یا تو نئے لو یہاں سے دے گی, پھر وہ ہم مزید آگے ڈیلی بیس پر ڈسکس کر رہے ہیں تو اس کے حساب سے پھر آگے چلیں گے. تو فی الحال جو ہے مارکیٹ ویکر ہے. ویکر سے مراد کے پرسنٹیج انالیسس کے مطابق مارکیٹ ابھی بھی ویکر ہے, کوئی اسٹرانگ اس نے پوزیشن نہیں لی ہے. یہ جسٹ ایک اپورڈ کریکشن تھی جو مارکیٹ نے جو اس کا 75% پر آ کر اس کی ایک فارمیلٹی ہے جو اسے پورا کرنے گئی تھی اور اس نے وہ کر دی. اب مزید آگے اس کو دیکھیں گے. اس کے علاوہ والیوم آج کم ہوا ہے. ٹھیک ہے, اور آر ایس آئی کا ڈاؤن سائڈ کنٹینیو ہو چکا ہے. ہم یہاں پر ڈیٹا کمپیریزن رپورٹ کا اگر دیکھتے ہیں تو اس میں سیمٹ سیکٹر آپ دیکھیں کہ پورا نیگیٹو کلوز ہوا ہے. اس میں صرف لکی سیمٹ ہے جو پازیٹیو رہا ہے. ٹھیک ہے, اور اس نے کلوزنگ پازیٹیو دی ہے, لیکن کوئی اچھی کلوزنگ نہیں ہے, وہی کل کی کلوزنگ کے آس پاس کی ہے. تو یہ کہ سیمٹ نے نیگیٹو کلوزنگ دی ہے. انجینئرنگ سیکٹر کی نیگیٹو کلوزنگ بھی ہے اور کچھ پازیٹیو بھی ہیں اور نیگیٹو بھی ہیں, اسکرپٹ دونوں طرف سے چل رہا ہے. آٹو سیکٹر نے نیگیٹو کلوزنگ دی ہے. پی ایس ایم سی سازگار کی کلوزنگ پازیٹیو ہے. فوڈ سیکٹر جو کہ فوڈ سیکٹر کی کلوزنگ بھی بالکل اس کا بھی ملا جلا رجحان ہے. 2 اسکرپٹ اس کے نیگیٹو ہیں, 2 پازیٹیو آ رہے ہیں. فارما سیکٹر بھی اسی طرح سے ملا جلا رجحان ہے. ٹیکنالوجی سیکٹر کمپلیٹلی نیگیٹو کلوز ہوا ہے. ٹھیک ہے, انرجی سیکٹر ہے, اس میں زیادہ اسکرپٹ پازیٹیو کلوز ہوئے ہیں. بینکنگ سیکٹر جو ہے یہ نیگیٹو جا رہا ہے. مسیلینیس پازیٹیو نیگیٹو دونوں سائڈ سے چل رہا ہے, اور ٹیکسٹائل میں زیادہ پازیٹیو چل رہے ہیں. ٹھیک ہے, اب جو امپورٹنٹ پوائنٹ یہ ہے کہ آج فرسٹ ڈے ہے مارکیٹ کا نیچے آنے کا, تو زیادہ تر سیکٹر جو ہیں وہ نیگیٹو پازیٹیو دونوں چل رہے ہیں. لیکن مین امپورٹنٹ سیکٹر جو ہیں جن کا ویٹیج زیادہ ہے, جیسے کہ سیمنٹ سیکٹر ہے وہ نیگیٹو آیا ہے. ٹیکنالوجی سیکٹر ہے سر فہرست تو رہتا ہے, اس میں والیوم وغیرہ ٹھیک ٹھاک لگتے ہیں, جیسے ٹی آر جی ایگزامپل ہے, ٹیلی کارڈ وغیرہ اس طرح کے شیئرز جو ہیں, اور اس کے ساتھ نیٹس اور ایونسیون یہ شیئرز ہیں جو کہ یہ تقریباً آج ٹیکنالوجی نیگیٹو ہی رہا ہے. تو میرا خیال ہے کہ آج کے لیے کافی ہے. سپورٹ اینڈ ریزسٹنس ہمارے سامنے آ گئے ہیں اور یہاں پر تھوڑا سا اوائڈ کرنا چاہیے. فریش انٹری یہاں پر نہیں ہونی چاہیے. ٹھیک ہے, اس سے پہلے آپ مارکیٹ کو ٹھیک طرح سے جج کر لیں, دیکھیں کہ مارکیٹ کہاں سے کیا موو لینا چاہتی ہے.
جب کلیئر ہو جائے اس کے بعد باقی چیزیں ہوتی ہیں. ابھی کلیئر نہیں ہے کچھ بھی, ابھی مارکیٹ کریکشن میں آ رہی ہے, تو اس لیے یہاں سے اوائڈ کرنا چاہیے اور فریش انٹری کے لیے ویٹ کرنا چاہیے. ٹھیک ہے, آئی ہوپ کہ کلیئر ہے. انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا بہت سارا خیال رکھیں. اللہ حافظ.